का मतलब है जज्ब करना। आप वहाँ पे जा रहे हैं जो आपके गुनाहों को जज्ब करेगा और आपके गुनाह जो है खत्म हो जाएंगे। तो दो चादरें, एक तौलिए की एक कॉटन की, इनको धुलवा लें। कई दफा इनमें डिटर्जेंट्स ऐसे होते हैं जो पसंदीदा नहीं है, एक दिन इनको घर भी पहन लें। इनको बांधना है, चादर कैसे बांधनी है मैं अर्ज करूँगा, पर मेरी बेटियाँ मेरी बहनें उनका एहराम उनका पूरा लिबास ही है। मर्द तो अंत भी चादरें देवे तन करेंगे, मेरी बेटियाँ मेरी बहनें उनका लिबास जो भी वो देवे तन करती हैं वही उनका लिबास है। कई दफा उसका भी इस्तेमाल करती हैं, स्कॉफ एहराम भी है। अगर कोई बच्ची कोई खातून स्कार्फ इस्तेमाल करके अपने बालों को उनका सतर जो है उसको ढांपना चाहे ढांप सकती है, कोई बच्ची ये समझती है कि बड़ी चादर से भी मैं अपने बालों को ढांप सकती हूँ तो उसमें भी मज़ाइका नहीं है। ये है ये चादर, इसको बांधने के दो तीन तरीके हैं। मैं आपके सामने वो दो तीन तरीके ही अर्ज करूंगा, आप उनमें से जिस तरीकों को भी पसंद करेंगे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैडम जो आज चाहते हैं आप उसको खोलेंगे, पहले बात अर्ज करूंगा कि इसको बांधना है अपनी नाक के ऊपर। हमारे कई बुजुर्ग कई बड़े वो कई दफा नाक से नीचे बांध देते हैं। मर्द का एहराम जो है, मर्द का सतर जो है वो नाक से लेकर घुटनों तक, तो आपने ये कोशिश करनी है कि ये नाक के ऊपर बांधे, दाएं हाथ निकाले ये बाएं हाथ करो, इसको पकड़े नाक के ऊपर रखे, इसको अपने गिर घुमा, घुमाने के बाद आप इसको थोड़ा सा फोल्ड कर, आप इसको फोल्ड कर दिया ये मजबूत हो गया। या इंशाल्लाह इसको कोई गांठ लगाने की कोई बक्सुआ लगाने की जरूरत नहीं, इस तरीके से कर सकते हैं। या आप चादर खोलें बराबर करें, अपने दाएं तरफ निकाल पांव थोड़ा खोल के रख लें, पांव नजदीक रखेंगे जब फोल्ड करेंगे सख्त हो जाएगी, कदम उठाना मुश्किल हो जाएगा। पांव थोड़े आपने खोल के रख लें, दोनों पल्लू उसके बराबर है, किनारे बराबर है, बाया हाथ अपने दाएं तरफ रखें, इसको घुमा जहां तक पहुंचे हाथ रखें घुमा दे, और अब आप इसको फोल्ड करके उसी तरीके से फोल्ड कर दे, और इस तरीके से या आपके गिर जो है वो मुकम्मल तौर पर मजबूत हो गए। कोई बाबा जी हैं इन तरीकों से नहीं बांध पाते, तो जैसे आम देहात में हम चादर बांधते हैं उस तरीके से भी इसको बांध सकते हैं। तो एक चादर तो हमारे लिए जो हमने बांध लेनी है, दूसरी चादर कि हम जैसे सर्दियों में सरों पर लेते हैं उसी अंदाज में लेंगे, मगर इसकी पोजिशनें मुख्तलिफ औकात में बदलती रहेगी। अभी हमारा आगाज है, हमने इसको अपने सर के ऊपर ले लिया, तो उम्रे का पहला फर्ज जो है वो मर्दों के लिए अनसीधा अनसीधी दो चाक, खवातीन का अपना पूरा लिबास। इसका दूसरा जुज नियत कर, उम्रे के दौरान मेरे उच्चार्ज हम तीन दफा तीन जगहों पे नियत करेंगे, तीन तीन अनुपात है सिर्फ एक का फर्क है। उम्रे की नियत कर रहे हैं या अल्लाह मैं उम्रे की नियत करता हूं या नियत करती हूं, आसान फरमा कबूल कर, आसानी भी मांग रही है कबूलियत भी मांग रही है,
انشاءاللہ میں عمرے کے طواف کی نیت کرتا ہوں، آسان فرما قبول فرما، صحیح شروع کرنے لگے گا، یا اللہ میں صحیح کی نیت کرتا ہوں یا نیت کرتی ہوں، کیا فرما؟ آسان فرما قبول فرما. تو تین، تو پہلی شرط احرام، دوسرا اس کا جو نیت، اور تیسرا جو تلبیہ زبان سے بولنی ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد من نعمت لک الملک لا شریک لک. اپنی زبان سے ایک دفعہ بولنا واجب ہے، اور یہاں سے لے کر مکہ مکرمہ پہنچنے تک اس گرد کو، اس نغمے کو، اس گیت کو دہراتے رہنا ہے، طواف شروع کرنے سے پہلے تک. یا اللہ ہم تلبیہ پڑھ رہے ہیں، ہمیں کیا ملے گا؟ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ کوئی شخص تلبیہ پڑھتا ہے، اس کے چاروں طرف زمین کے کونوں تک جمادات نماز سب تلبیہ پڑھتی، اور سب کا وہ ثواب اجر اکٹھا کر کے اس حاجی کے نامۂ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے. کوئی سادہ بابا جی ہیں، ان کو پانی نہیں آ رہی، آپ ان کو ساتھ پڑھا دیں، آپ پڑھتے گئے وہ آپ کے پیچھے پڑھتے جائیں گے. بابا جی اما جی جو ہے ان کو زبان سے پڑھوانی اور عربی بھی پڑھوانی، اس کا نام بدل اردو بھی نہیں ہے، عربی بھی پڑھوانی ہے. تو جب ہم یہ پڑھ لیں گے، ہماری پہلی شرط یا جو پہلا فرض ہے یہ مکمل ہو جائے گا. یہ ہم کہاں سے شروع کریں گے؟ ہم جدہ جا رہے ہیں، فیصل آباد ایئرپورٹ سے روانہ ہو رہے ہیں یا لاہور ایئرپورٹ سے روانہ ہو رہے ہیں، تو وہاں پہ ہم احرام کی چادریں چینج کر لیں گے، ہم لاؤنج میں چلے گئے، ہمارا کنفرم ہو گیا، ہم جہاز میں بیٹھ گئے. آپ جی چاہے تو ایئرپورٹ پر ہی، جی چاہے کہ فلائٹ کے لیٹ نہ ہو جائے، تو فلائٹ جب روانہ ہو جائے، ہوا میں چلی جائے، تو اس وقت آپ نیت بھی کر لیں اور تلبیہ بھی پڑھ لیں. نیت کرنے سے پہلے اگر آپ ایئرپورٹ پر ہیں، دو رکعت نماز نفل ادا کریں، نفل ادا کرنے کے بعد ہماری چادر کی شکل بدل گئی، آپ یہ سر سے نیچے آ گئے، آپ اس کو ہمیں سر سے اتار دیا ہے، اب ہم ننگے سر، مرد حضرات ننگے سر عمرہ مکمل کرنے تک، یوں کہہ رہے کہ تیند کروانے تک اب سر پر یہ کپڑا نہیں لینا. کوئی بھی نماز اگر پڑھنی ہے تو آپ احرام کی حالت میں ننگے سر مردوں کا نماز پڑھنا افضل، تو ننگے سر پڑھنی ہے، سر پر کپڑا ہم نے نہیں لینا. میری بیٹیاں، میری بہنیں جب وہ بھی نفل پڑھ لیں گی، نیت کر لیں گی، تو بال کو ان کا سطر میں شامل ہے، اور وہ چہرے کی جو وضو میں دھوتی ہے اس پر کپڑا نہیں لگنے دے گی. بلکہ اس سے پہلے ایک عرض کرتا چلو کہ جب وضو کریں گے اس میں ایک احتیاط بہت ضروری ہے. میرے دوستو، میرے حجیوں، وضو کے چار فرض ہیں، ان میں سے ایک فرض ہے سر کے بالوں کا مسح کرنا، چوتھائی بالوں تک پانی کی تری کا پہنچانا. میری بیٹیاں، میری بہنیں کئی دفعہ دوپٹے کے اوپر سے ہی مسا کر لیتی ہیں، تو پانی کی تری، وہ موٹا دوپٹہ اس کے نیچے کپڑے بالوں تک نہیں پہنچتی. جب وہ نہیں پہنچی تو وضو ہی نہیں ہوا، فرض پورا نہیں ہوا، وضو نہیں ہوا. جب وضو نہیں ہوا تو نماز کیسے ہوگی، طواف کیسے ہوگا؟ اس لیے وہ اپنی تنہائی میں اندر پردے میں جب وضو کرے تو اس کے نیچے سے دوپٹہ کھول کے یا اسکارف کھول کے اس کے نیچے سے مسا کرے تاکہ پانی کی تری پہنچے اور وضو کا فرض ادا ہو جائے. اس کے بعد وہ وضو کی یہ چہرے والا حصہ، وضو میں جو دھوتے ہیں وہ حصہ جو ہے اس پر کپڑا نہیں لگے گا. اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو بچیاں، جو بہنیں، جو بیٹیاں پردہ کرتی ہیں، خدا نہ خواستہ میں کہاں، میری ہمت کہاں کہ میرے گھروں کو پردہ نہیں کرنی. پردہ قرآن شریف کا حکم ہے، وہ کرنا ہے، طریقہ بدل جائے گا. ٹیک ایپ بچیاں استعمال کر لیتی ہیں، نقاب کو اس کو اوپر سے آگے سے پکڑ لیتی ہیں، یا اپنے پاس کوئی کتاب، کوئی اخبار، کوئی پنکھا، کوئی گتا اور ہاتھ میں ہوتا ہے، جب نیا محرم سامنے آتے ہیں تو اس کی آڑ کر لیتی ہیں، تو جس انداز میں وہ چاہیں وہ اپنا پردہ کر سکتی ہیں. تو آپ نے ایئرپورٹ سے اب اپنا سر ننگا کیا،
یا مدینہ منورہ جو لے پر وہاں سے آپ آ رہے ہیں تو اپنے آپ کا سرمندہ کی نیت کر لی، یا اللہ میں تیری رضا کے لیے عمرہ کی نیت کرتا ہوں، آسان فرما قبول کر، سات تکلیف پالیں گے، اب آپ پر کچھ پابندیاں لگ گئی، وہ کام